मनफा फूड, मनफा मालाबारी पराठा अब आपके रिटेल स्टोर्स पर दस्तयाब है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। मैं आइडियल स्कूल की तालिब इल्म हूँ। ये इदारा करनूल का ख़दीम इदारा है। अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल से करनूल की अवाम को तालीम के मैदान में उम्दा खिदमत अंजाम दे रहा है। हमारी स्कूल में दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी फराहम की जा रही है। हमारी स्कूल में 5 मुख्तलिफ ज़ुबानों को फ़ौक़ियत दी जा रही है। हमारी स्कूल में लड़के और लड़कियों को अलहदा तालीम दी जा रही है। हमारी स्कूल में फ़ाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी तालीम दी जा रही है। हमारे स्कूल में ऐसे बहुत से खिदमात हैं जो कि हमारे मुस्तक़बिल संवारने के काम आते हैं। तो देर किस बात की, विज़िट आइडियल इंग्लिश स्कूल ताकि और भी जानकारी हासिल कर सकें और अपने बच्चों का मुस्तक़बिल रोशन कर सकें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम इस्तक़बाल रमज़ान में मैं सैयद ताहिर क़ादरी आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से आप तमाम का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ। प्रोग्राम इस्तक़बाल रमज़ान जैसा कि आप जानते हैं आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। माह रमज़ानुल मुबारक में इस मरतबा आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से हम तमाम हमारी टीम आपकी खिदमत में हाजिर हैं और कई दीनी और दुनियावी बातें इस प्रोग्राम के ज़रिए आप तक हमारे कई ख़ास मेहमानों के ज़रिए पहुंचा रहे हैं। आज के हमारे ख़ास मेहमान जिनका ताल्लुक़ शेर व अदब से है, मेरी मुराद माहिर इल्म उरूस जनाब सैयद खादिम रसूल आइनी साहब जो कि खानक़ाह क़ुद्दुसिया से ताल्लुक़ रखते हैं और मुफ्ती आज़म उड़ीसा हज़रत सैयद अब्दुल क़ुद्दूस अलैहि रहमा के साहिबजादे भी हैं, जिनकी 4 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं और अभी हज़रत यूनियन बैंक के चीफ मैनेजर भी रहे हैं। कई कलामें हज़रत के अखबारात में भी आते हैं, माहाना रिसालों में, वीकली मैगज़ीन्स में भी छपते हैं और हज़रत तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं। फ़न उरूस के मैदान में अलग शान रखते हैं। तो हज़रत मैं आपका तहे दिल से इस्तक़बाल हमारी तमाम टीम की जानिब से करना चाहूँगा कि आप अपना कीमती वक्त आज हमारे प्रोग्राम के लिए इनायत फरमाया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इस्तक़बाल रमज़ान के प्रोग्राम में मदऊ किया। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। तो नाज़रीन, आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं चंद बातें रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से एक आध बात जो है आपके सामने पेश करता हुआ अपनी बात जो है प्रोग्राम की तरफ ले चलूँ। जैसे कि रमज़ानुल मुबारक की मुबारक साआतें चल रही हैं, एक बात जहन में आ रही है, मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि जैसे कि रमज़ानुल मुबारक की रातें बड़ी नूरानी होती हैं, दिन बड़े सुहाने होते हैं। बेहतर जानते हैं तमाम मोमिन भाई बहन कि रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह की जानिब से कितनी बशारतें हमें मिल रही हैं, जिसमें से एक बात जहन में आ रही है कि रात जब होती है तो एक आसमान की जानिब से मुनादी आवाज़ देने वाला आवाज़ देता है कोई खैर का तलबगार जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खैर मांगे, है कोई बख्शिश का तलबगार जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बख्शिश का तालिब हो जाए, और है कोई अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करने वाला, है कोई सवाली जो अपना सवाल अल्लाह की बारगाह में पेश करे और अपना सवाल पूरा करे। ऐसे तमाम चीज़ों से इंसान अल्लाह से मांगने की ज़रूरत है जो कि हम मांगते नहीं। ऐसी मुबारक सातों में हम रातें भी ज़ाया कर रहे हैं, दिन भी जो है बाज़ारों में इधर उधर जो है वक्त की बर्बादी कर रहे हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन ख़ास मुबारक सातों की कदर करने की जो है ख़ास ताकीद फरमाई है और जो बुराई करने की नीयत रखते हैं उनसे भी कहा जाता है कि ये बुरा करने वालों बुरे कामों से रुक जाओ क्योंकि रमज़ानुल मुबारक है। और ख़ास आखिरी बात कहते हुए अपनी बात इख्तिताम की तरफ लाऊंगा कि रमज़ानुल मुबारक एक ख़ास इबरत हासिल करने वाला महीना है और अगर कोई मोमिन पहचान ले कि रमज़ानुल मुबारक की बरकतें रहमतें क्या है, इसकी कदर क्या है, तो वो चाहेगा सिर्फ एक महीना नहीं, पूरे 12 के 12 महीने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ानुल मुबारक जैसे मुबारक साथ अता फरमाए। हमें चाहिए कि एक ख़ास महीना जो अल्लाह की जानिब से अता किया गया है,
اس کی قدر کریں اور اپنے آپ کو رب کے حوالے کریں۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ پروگرام استقبال رمضان کے ذریعے ہم ہر ایک دن جو ہے کسی نہ کسی ایک خاص مہمان جو کہ عالم دین ہیں یا ڈاکٹرز ہیں یا صحافی ہیں یا سوسائٹی کے خیرخواہ ہیں، ان کے ساتھ جڑ رہے تھے اور سوال و جواب کی شکل میں آپ تک کئی باتیں پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ آج کے جو خاص ہمارے مہمان ہیں ایک اردو دنیا سے اپنا تعلق رکھتے ہیں، جو کہ آج کی ہماری نشست خاص کر حضرت جو ہے نظم کی شکل میں اپنی باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو آئیے ناظرین، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے، جو کہ آج کا خاص پروگرام نظم سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ جو جڑے ہیں مہمان ہمارے حضرت سید خادم رسول عینی صاحب ایک بڑے اردو دنیا کے شاعر ہیں اور اپنے جو ہے انفرادی شان رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں حضرت آپ کا استقبال ہماری پوری ٹیم کی جانب سے پھر ایک مرتبہ کرتا ہوں اور خوش آمدید کہوں گا۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے مہمان سے خاص کر ایک بات سوال کی شکل میں پوچھتے ہیں کہ رمضان المبارک کس طریقے سے منائیں؟ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جی حضرت۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ نے جو یہ پروگرام کیا ہے استقبال رمضان، جی، یہ بذات خود سنت مصطفیٰ ہے۔ سبحان اللہ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر 29 شعبان میں صحابہ کرام کو جمع کرتے تھے جی اور ماہ رمضان کی اہمیت بتایا کرتے تھے۔ جی تو ماہ رمضان کا ہم استقبال کیوں کریں؟ جی، نمبر 1 وجہ یہ ہے کہ یہ رسول کی سنت ہے۔ بے شک۔ نمبر 2 اس لیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے ہیں، یہ بھی محسوس کرتے ہیں جی کہ ماہ رمضان ہمارے لیے تحفہ لے کے آیا کرتا ہے۔ بالکل۔ کون سا تحفہ؟ کوئی میٹیریلسٹک تحفہ نہیں لاتا ہے، بلکہ نیکی کا تحفہ لے کے آتا ہے۔ جی ماشاءاللہ۔ ماہ رمضان صرف نیکی کا تحفہ نہیں لاتا، بلکہ نیکیوں کو اضافہ کرتے ہوئے آتا ہے۔ جی حدیث پاک ہے کہ اگر ہم رمضان کے مہینے میں ایک نفل ادا کریں تو ثواب فرض کا ملتا ہے، جی بالکل۔ اور ایک فرض ادا کریں تو 70 فرض کا ثواب ملتا ہے۔ جی بالکل۔ اب آپ سوچیں، انالیسس کریں کہ ایک دن میں ہم 17 فرض کی نماز پڑھتے ہیں، ماشاءاللہ۔ تو 17 کو 70 ملٹیپلائی کیجیے۔ مثال کے طور پر جی ہم روزانہ 17 رکعت کی نماز فرض پڑھتے ہیں، جی اور 17 رکعت کو آپ 70 ملٹیپلائی کیجیے، ضرب دیجیے۔ جی پھر اب یاد کیجیے شب معراج میں اللہ نے فرمایا تھا کہ آپ 5 وقت کی نماز پڑھو گے، جی لیکن آپ کو 50 وقت کی نماز کا ثواب ملے گا۔ جی بالکل۔ تو اس کو آپ کنسیڈر کرتے ہوئے جی 10 اور ملٹیپلائی کر دو اچھا تو کل آتا ہے 11,900۔ اچھا یعنی کہ آپ 70 رکعت کی نماز پڑھتے ہو اور 11,900 رکعت کا ثواب ملتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ تو اسی لیے ماہ رمضان کا یہ پیغام ہے کہ آپ روزہ تو رکھتے ہو، جی روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا اجر خدا خود دیتا ہے۔ بالکل۔ اس کے علاوہ فرض کی نماز بالکل چھوڑیے مت، جماعت کے ساتھ پڑھتے رہیے، جی کیونکہ ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ جی ہر لمحہ آپ عبادت میں گزاریے، جی خدا و رسول کی ذکر میں گزاریے، بالکل۔ انشاءاللہ آپ کو رمضان کی برکتیں ملیں گی۔ ماشاءاللہ۔ اور جیسا کہ ہم نے کہا کہ ماہ رمضان کا ہم استقبال کرتے ہیں، جی مثال طور پر جب کوئی مہمان آتا ہے جی تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو استقبال کیسے کرتے ہیں؟ استقبال کرتے ہیں۔ ہم اپنے گھر سجاتے ہیں، در و بام سجاتے ہیں۔ اسی طرح جب رمضان آتا ہے تو ہمیں چاہیے ہم اپنی روح کو سنواریں، سبحان اللہ۔ اپنے کردار کو سنواریں، اچھا اور یہی سب سے بہتر استقبال کا طریقہ ہے۔ سبحان اللہ۔ جس طریقے سے مہمان آتے وقت ہم اپنے آپ کو بھی جو ہے سنوارتے ہیں ظاہری اعتبار سے، جی تو رمضان المبارک آتے وقت جو ہے ہم باطنی اعتبار سے سنورنے کی ضرورت ہے۔ اس طریقے سے آپ کا جو ہے خاص جو ہے آج ایک انوکھی بات سننے میں ملے۔ جی حضرت الحمدللہ۔ حضرت آپ کئی جو ہے بہترین باتیں رمضان المبارک کے تعلق سے ہمارے ناظرین کو بتا رہے تھے۔ ایک اور بات ذہن میں آ رہی ہے کہ آج کے ماحول کے تعلق سے رمضان المبارک رمضان المبارک کے بارے میں آپ کیا کہیں گے ہمارے ناظرین؟ جی، رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے، جی بے شک۔ تقویٰ کا مہینہ ہے۔ جی اس میں ہم تقویٰ شعاری پیدا کریں، جی صبر پیدا کریں۔ جی لیکن افسوس کہ رمضان کے مہینے کو لوگوں نے کھیل کود کا مہینہ بنا دیا، اللہ اکبر، بسیار خوری کا مہینہ بنا دیا، اللہ اکبر۔ جبکہ ہمیں قناعت کرنی چاہیے۔ جی بالکل بے شک۔ دیکھیے، صرف روزہ رکھنا ہی
کے لیے نہیں کہا گیا ہے. جی روزے کے علاوہ ہمیں غیبت نہ کریں, بالکل ہم جھوٹ نہ بولیں, جی کسی کی امان میں خیانت نہ کریں, جی گالیاں نہ دیں, جی تب جا کے روزہ قبول ہوگا. جیسے کہ برے کاموں سے رک جانا. برے کاموں سے رک جائیں, اپنے نفس کو کنٹرول کریں. جی بالکل. اپنے نفس کو کنٹرول صرف بھوک کے لیے نہیں بلکہ دیگر باتوں میں بھی دیگر گناہوں خود کو سے کنٹرول کرنا ہے. جی اور دیکھیے جو ہدایتیں دی گئی ہیں اسلام میں, ان ساری ہدایتوں پر عمل کرنا ہے. جی اور روزہ تو رکھے, جی روزہ میں افطار کیا آپ نے, جی بالکل. اس کے بعد پھر آپ تراویح پڑھیے, باقاعدہ 20 رکعت کی نماز جماعت سے پڑھیے. جی کہ سحری کا وقت آیا, سحری کرنے کے بعد سو مت جائیے. جی حکم ہے سحری کرنے کے بعد پیدل چلیے مسجد میں, جی ماشاء اللہ. وہاں پر جماعت سے نماز پڑھیے. جی کہ ظہر کی نماز جماعت سے پڑھیے, جی عصر کی نماز جماعت سے پڑھیے, مغرب کی نماز جماعت سے پڑھیے. جو یہی حکم ہے, جماعت واجب ہے اور رمضان میں زیادہ واجب. جی لہٰذا ہمیں چاہیے کہ رمضان میں نا مکمل طور پر اسلامی انداز سے جی جو رسول اللہ نے حکم دیا اس انداز سے ہم منائیں, نہ کہ اسے تفریح کا ذریعہ بنا دیں. جی جیسے کہ نوجوانوں کے تعلق سے آپ تفریح کی جب بات آ اس رہی کی ہے وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے نوجوان قرآن تو پڑھتے ہیں جی لیکن سمجھتے نہیں ہیں. اللہ. دیکھیے قرآن آیا ہدایت کے لیے. جی بالکل. ہم جب تراویح پڑھتے ہیں, کتنے لوگ قرآن سمجھ کے پڑھتے ہیں, سمجھ کے نہیں پڑھتے. آج جو گمراہیت پھیل رہی ہے, بہت سارے لوگ ابتداء کی طرف بڑھ رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن سمجھ کے نہیں پڑھا ہے. ہاں اس لیے ہمیں ضروری ہے ہم تراویح ضرور پڑھیں, قرآن ضرور سنیں, لیکن ہر نماز سے پہلے یا نماز کے بعد قرآن کا تفسیر پڑھیں, جی قرآن ترجمہ پڑھیں. تو جتنی گمراہیت پھیل رہی ہے نا, ساری گمراہی کنٹرول میں آ جائے گی, اور آپ کے ذہن میں جو سوالات ہیں وہ سوالات جوابات خود بخود آتے رہیں گے. جی ناظرین دیکھیے, قرآن شریف آج کے خاص ماحول کے لحاظ سے میں نے ایک بات حضرت سے پوچھی تھی کہ آج کے ماحول کے لحاظ سے کیا فرمائیں گے. تو قرآن شریف ہم صرف پڑھ رہے ہیں, سمجھ کر اگر پڑھنا شروع کر لیں تو نوجوان طبقہ ہو یا کوئی اور بھی ہو, تمام جو ہے سدھرتے ہوئے نظر آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ بنے رہیں, کئی باتیں ہم جو ہے حضرت سے سننے میں ملیں گے. چلیے ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. حضرت چونکہ آج کی خاص نشست ہماری نظم کی شکل میں ہے, تو میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے آج کی نشست جو ہے حمد باری تعالیٰ سے آگے بڑھائیں. انشاءاللہ ہم کے چند اشعار ملاحظہ فرمائیں. جی ارشاد. ختم ہو جائے ہر بلا یا رب. جی ماشاء اللہ. ختم ہو جائے ہر بلا یا رب, آمین آمین. ان کے دربار میں بلا یا رب. ماشاء اللہ آمین. ان کے دربار میں بلا یا رب. جام وحدت مجھے پلا یا رب. جی جام وحدت مجھے پلا یا رب. جلوے جان جاں دکھا یا رب. سبحان اللہ. جلوے جان جاں دکھا یا رب. میں غم ذات کو بھلا ہی دوں. جی میں غم ذات کو بھلا ہی دوں. کر دے میرا تو یوں بھلا یا رب. کر دے میرا تو یوں بھلا یا رب. جس سے بجھ جائے آتش فرقت. اچھا. جس سے بجھ جائے آتش فرقت. بھیج طیبہ سے وہ ہوا یا رب. سبحان اللہ. بھیج طیبہ سے وہ ہوا یا رب. واہ یا رب. اور تیری رحمت غضب پہ غالب ہے. بالکل. تیری رحمت غضب پہ غالب ہے. رحم کا کر معاملہ یا رب. سبحان اللہ. بے شک. رحم کا کر معاملہ آپ یا رب. ایک ایک شعر پر آمین کہنا ہے. جی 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 بے شک. یہ ہم جو مناجات کی صورت, مناجات کی صورت. جی ماشاء اللہ. کھیتیاں تجھ سے ہو گئیں سیراب. جی کھیتیاں بالکل تجھ سے ہو گئیں سیراب. میرے دل کو بھی دے بقا یا رب. ماشاء اللہ آمین. میرے دل کو بھی دے بقا یا رب. اور یہ شعر دیکھیں کہ شہر حمد و ثنائے عالی میں. جی شہر حمد و ثنائے عالی میں ہو گیا میرا داخلہ یا رب. ہو گیا میرا داخلہ یا رب. تو دلیل بھی ہے طبیب بھی. اچھا. تو دلیل بھی ہے طبیب بھی. دینا امراض کو شفا یا رب. آمین آمین. دینا امراض کو شفا یا رب. شفا یا رب. اور وصل کی راہ ہو صاف اور شفاف. جی وصل کی راہ ہو صاف اور شفاف. ہجر کا سنگ تو ہٹا یا رب. ہجر کا سنگ تو ہٹا یا رب. جی. اور یہ خدا کی ہم سنیں. نخل و گل اور شجر دیے ہم کو. جی نخل و گل اور شجر دیے ہم کو.
तूने दी है हवा फिजा या रब, सुभान अल्लाह, तूने दी है हवा फिजा बेशक या रब। और मादहुन तेरी है सिफत आला, जी, मादहुन है तेरी सिफत आला, उनका नाइत मुझे बना या रब। जी, और मक्ता पेश खिदमत है जी, कि हश्र में उसी का हश्र में उसका हश्र खूब रहे, अच्छा, हश्र में उसका हश्र अच्छा, खूब रहे, खूब रहे, है ये ऐनी की इल्तिजा या रब, सुभान अल्लाह, है ये आमीन, ऐनी की इल्तिजा या रब। और खत्म हो जाए हर बला या रब, उनके दरबार में बुला या रब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़ा ही प्यारा कलाम जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान में हम्द की शक्ल में जो कि मनाजात शुक्रिया। सुना रहे थे। मैं तो यही बात कहना चाहूँगा, आपके पूरा कलाम हर शेर पर जो है दाद देने का जो है मन कर रहा है। और तेरी रहमत गज़ब पे गालिब है, नाज़रीन गौर करें, तेरी रहमत गज़ब पे गालिब है, रहम का कर मामला या रब, रहम का कर मामला या रब। ख़ास रमज़ान की साआतें हैं, रहम का करम का मामला तो चल रहा है। हमें भी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रहम की भीख मांगे, करम की भीख मांगे। तो प्रोग्राम को और आगे बढ़ाता हूँ मैं। हज़रत हम्द बारी ताला तो आपने जो है हमारे नाज़रीन के सामने सुनाने का शर्फ हासिल कर रहे थे, नाते अशार भी चंद हो जाएं तो और बेहतर होगा इंशाअल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समाअतों का, आपकी इनायतों का। जी अल्हम्दुलिल्लाह। और नाते पाक के चंद अशार समाअत फरमाएं। जी इरशाद। अरब के माह की शोहरत यहाँ भी है वहाँ भी है, सुभान अल्लाह, अरब के माह की शोहरत यहाँ भी है वहाँ भी है, नबी की खूब ये रिफ़त अच्छा, यहाँ भी है वहाँ भी है। जी, ज़मी में है मोहम्मद नाम उनका अर्श पर अहमद, बेशक ज़मी में है मोहम्मद नाम उनका अर्श पर अहमद, जी, मेरे सरकार की अजमत यहाँ भी है वहाँ भी है। सुभान अल्लाह, मेरे सरकार की अजमत यहाँ भी है वहाँ भी है। वाह। और पढ़ो कुरान पढ़ो तौरात इंजीलो ज़बूर नूर, अच्छा, पढ़ो कुरान पढ़ो तौरात इंजीलो ज़बूर नूर, शहे कौनैन की मिदहत यहाँ भी है वहाँ भी है। अच्छा माशाल्लाह, शहे कौनैन की मिदहत यहाँ भी है वहाँ भी है। सुभान अल्लाह। और इसे देखें, क़यादत की है ग़ज़वों में, शफ़ाअत होगी महशर में। जी, क़यादत की है ग़ज़वों में, जी, क़यादत होगी महशर में, कि महफूज आपसे उम्मत यहाँ भी है वहाँ भी है। एक और मरतबा इनायत फरमाएं। क़यादत की है ग़ज़वों में, शफ़ाअत होगी महशर में। जी, क़यादत की है ग़ज़वों में, शफ़ाअत होगी महशर में, शफ़ाअत होगी कि महशर में। महफूज आपसे उम्मत यहाँ भी यहाँ भी है वहाँ भी है। माशाल्लाह, शुक्रिया। सुभान अल्लाह। ज़मी में वही उतरी दीद रब होती है असरा में, अच्छा, ज़मी में वही उतरी दीद रब होती है असरा में, जी, खुदा से आपकी कुर्बत यहाँ भी है वहाँ भी है। सुभान अल्लाह, खुदा से आपकी कुर्बत यहाँ भी है वहाँ भी है। ज़मी वाले निसार उन पर, फलक वाले भी हैं कुर्बान, बेशक ज़मी वाले निसार उन पर, फलक वाले भी हैं कुर्बान, हर एक को शाह से उल्फत यहाँ भी है वहाँ भी। सुभान अल्लाह, शुक्रिया। हर एक को शाह से मुराद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत। हर एक को शाह से उल्फत जी, यहाँ भी है वहाँ भी है। सुभान अल्लाह। और ये शेर देखें, हैं गारों में भी ग़ज़वों में भी सिद्दीक आप ही के साथ, बिल्कुल सुभान अल्लाह, सिद्दीक अकबर। हज़रत अबू बकर सिद्दीक हैं गारों में भी ग़ज़वों में भी सिद्दीक आप ही के साथ, कि उनका जज्बे खिदमत यहाँ भी है वहाँ भी है, कि उनका जज्बे खिदमत यहाँ भी है वहाँ भी है। और मक्ता समाअत फरमाएं, ज़मी पर कंकरी बोले जी, फलक में चांद हो टुकड़े, ज़मी पर कंकरी बोले फलक में चांद हो टुकड़े, ऐनी शाह की कुदरत यहाँ भी है वहाँ भी है, ऐनी शाह की कुदरत यहाँ भी है वहाँ भी है। अरब के माह की शोहरत यहाँ भी है वहाँ भी है, नबी की खूबी रिफ़त यहाँ भी है वहाँ भी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समाअतों का। जी, मनफा फूड, मनफा मालाबारी पराठा अब आपके रिटेल स्टोर्स पर दस्तयाब है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। मैं आइडियल स्कूल की तालिबे इल्म हूँ।
یہ ادارہ کرنول کا قدیم ادارہ ہے۔ الحمدللہ 39 سال سے کرنول کی عوام کو تعلیم کے میدان میں عمدہ خدمات انجام دے رہا ہے۔ ہماری اسکول میں دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں 5 مختلف زبانوں کو فوقیت دی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں لڑکے اور لڑکیوں کو علیحدہ تعلیم دی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں فائنینشیل مینجمنٹ کی بھی تعلیم دی جا رہی ہے۔ ہمارے اسکول میں ایسے بہت سے خدمات ہیں جو کہ ہمارے مستقبل سنوارنے کے کام آتے ہیں، تو دیر کس بات کی، وزٹ آئیڈیل انگلش اسکول تاکہ اور بھی جانکاری حاصل کر سکیں اور اپنے بچوں کا مستقبل روشن کر سکیں۔ شکریہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ حضرت، بڑا ہی پیارا کلام ہمارے سامعین کے سامنے آپ جو ہے سا پڑھنے کا شرف حاصل کر رہے تھے۔ عرب کی ماہ کی رفعت، عرب کے ماہ کی شہرت یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے، نبی کی خوب یہ رفعت یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے۔ سامعین، نعت شریف جو لکھنے والے لکھتے ہیں، شاعر اپنے دل کی گہرائیوں سے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت کو اشعار کی شکل میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور تھوڑی دیر سامعین ذرا سوچئے، جب ہم نعت سنتے ہیں تو ان اشعار پر غور کر کر ایسا محسوس کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے محسوس ہو رہی ہے۔ تو اگر ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا لیں، سامنے ہر قدم پر وہ سیرت کو لا کر اپنے آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیں، تو کیا ہی خوب ہماری زندگی ہوگی۔ یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے، وہی ہماری زندگی یہاں بھی کامیاب ہوگی وہاں بھی کامیاب ہوگی۔ بے شک۔ جی پہلے اردو میں 3 اشعار سماعت فرمائیں۔ جی بالکل۔ دے رہا ہے مسلموں کو ضابطہ ماہ سیام۔ اچھا، ماہ سیام سے مراد ماہ رمضان۔ رمضان المبارک۔ جی دے رہا ہے مسلموں کو ضابطہ ماہ سیام، نور ایمان اور تقوی کی ضیا۔ سبحان اللہ، نور ایمان، نور ایمان اور تقوی کی ضیا، ماہ ضیا سے مراد اجالا، روشنی۔ جی جی، اجالا، نور ایمان اور تقوی کی ضیا، تقوی کی روشنی دے رہا ہے۔ واہ، سبحان اللہ۔ اس کا استقبال کیجئے مومنو، سنت ہے یہ۔ بالکل، ماشاءاللہ۔ جیسا کہ حدیث صاحب ہے، حضرت سلمان فارسی کی حدیث ہے۔ جی، اس کا استقبال کیجئے مومنو، سنت ہے یہ، جی، تحفہ نیکی لیے پھر آ گیا ماہ سیام۔ سبحان اللہ، واہ واہ، تحفہ نیکی لیے پھر آ گیا ماہ سیام۔ ماہ سیام۔ جی، اور تیسرا شعر میں مقطع ہے کہ صائموں کی افضلیت عینی اس سے جان لو۔ اچھا، صائموں کی افضلیت عینی اس سے جان لو، اجر ان کو دیتا ہے خود کبریا۔ سبحان اللہ، اجر ان کو دیتا ہے خود کبریا ماہ سیام۔ جی، اور چند اشعار ہیں۔ جی، رب کا قرآن جس میں اترا آ گیا ماہ سیام، جی، ہے مقدس یہ مہینہ آ گیا ماہ سیام۔ ماشاءاللہ۔ اور اس کے صدقے روزہ داروں کو ملے ریان بھی۔ اچھا، اس کے صدقے روزے داروں کو ملے ریان بھی، ہے مہینوں میں نرالا آ گیا ماہ سیام۔ ماشاءاللہ۔ چاند دیکھو اور کرو سب کے لیے عینی دعا، جی، ہے مسرت خیز لمحہ آ گیا ماہ سیام۔ اب انگریزی میں اشعار سماعت فرمائیں۔ جی، فار آل آف us benevolent month of Ramadan, اچھا، full of divinity quotient month of Ramadan, جی، ماشاءاللہ۔ believers happiness and delight know no bounds, believers happiness and delight know no bounds, to behold your moon the crescent month of Ramadan. month of Ramadan، ماشاءاللہ۔ This is one of the 5 pillars of great Islam. بے شک، This is one of the 5 pillars of great Islam. To observe your fast incumbent month of Ramadan. اچھا، The spiritual rewards are getting multiplied. جی بالکل، The spiritual rewards are getting multiplied. جی، In your sanctity is present month of Ramadan. ماشاءاللہ، The Quran was revealed on the day of power. بالکل، Laylatul Qadr. ليلۃ The القدر، Quran was revealed on the day of power. جی، In you this sacred day present month of Ramadan. ماشاءاللہ، You inculcate the discipline and self-control.
you inculcate the discipline and self control, you are truly an excellent जी month of Ramadan. सुभान अल्लाह और मक्ता पेश खिदमत है, जी the paradise is opened on your arrival. अच्छा The paradise is जन्नत opened. के दरवाजों को जी, खोलने के बेशक। मुतालिक आपके ख्यालात The paradise is opened on your arrival. Annie is also your adherent. अच्छा मोहम्मद माशाल्लाह माशाल्लाह शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी जी, समाअत का। सुभान अल्लाह, बड़े ही प्यारे अंदाज में आप उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी जो है हज़रत आइनी साहब से अशार रमज़ान अल मुबारक के मुतालिक अशार समाअत कर रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम को मैं और आगे बढ़ाता चलूँ। नुज़ूल कुरान का जो ताल्लुक़ रमज़ान अल मुबारक से है, रमज़ान अल मुबारक जैसे ही आता है तमाम सामीन, तमाम नाज़रीन का जहन कुरान शरीफ की तरफ दौड़ता है और तमाम मुसलमानों का जहन, नाज़रीन सिर्फ नाज़रीन नहीं बल्कि तमाम आलम के जितने भी दुनिया में मुसलमान हैं, तमाम के जहनों में कुरान शरीफ के ताल्लुक़ से जो है एक अलग चाहत पैदा हो जाती है। और जो साल भर खामोश रहते हैं वो भी जो है कुरान शरीफ से ख़ास ताल्लुक़ रखकर कुरान शरीफ की तिलावत करना शुरू करते हैं। रमज़ान अल मुबारक में नुज़ूल कुरान के ताल्लुक़ से चंद अशार। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी हज़रत, बेशक कुरान की आयत है, शहर रमज़ान लज़ी उन्ज़िला फ़ीही कुरान। जी माशाल्लाह, यही वो महीना है जिसमें कुरान उतारा गया। सिर्फ नाज़िल, कुरान नहीं, ज़बूर भी उतारी गई, अच्छा इंजील भी उतारी गई, अच्छा ज़बूर भी और तौरात भी उतारी गई। जी और चूंकि कुरान उतारी गई इसलिए फजीलत भी है कि नफल की नमाज से ज़्यादा सवाब मिलता है अगर हम कुरान पढ़ें। अच्छा यही वजह है कि हम कुरान बच्चा बच्चा इस माह रमज़ान में कुरान पढ़ता है, पूरा ख़त्म कुरान करता है। जी और हम चाहते हैं कि कुरान की फजीलत पर चंद अशार आपके गोश बिल्कुल सवाल इरशाद है। जी समाज फरमाएं। करारे कल्ब है मोमिन की जान है कुरान। सुभान अल्लाह, करारे कल्ब है मोमिन मोमिन की की जान जान है है कुरान। हमारी रूह हमारा जहान है कुरान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हमारी रूह हमारा जहान है कुरान। जी हकीकतों का है मजमूए हंसी इसमें। जी हकीकतों का है मजमूए हंसी इसमें। न समझो तुम कि फ़कत दास्तान है कुरान। न समझो तुम कि फ़कत दास्तान दास्तान है है कुरान। है कायनात का हर इल्म इसमें ही पिन्हा। बिल्कुल है बेशक, कायनात का हर इल्म इसमें ही पिन्हा। खुदा के फजल का बय्यिन निशान है कुरान। सुभान अल्लाह, खुदा के फजल का बय्यिन निशान है कुरान। हर एक दौर में हर कौम के लिए है मुफीद। बिल्कुल हर एक दौर में हर कौम के लिए है मुफीद। हिदायतों का मुकम्मल जहान है कुरान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हिदायतों का मुकम्मल जहान है कुरान। वाह, और उमर ने लाया था ईमान सुन के एक आयत। अल्लाह अकबर, वाकई की रोशनी में शेर समाज फरमाएं। जी उमर ने लाया था ईमान सुन के एक आयत। यकीन मानिए ईमान की जान है कुरान। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, यकीन मानिए ईमान की जान है कुरान। फिर दोबारा इरशाद है। उमर ने लाया था ईमान सुन के एक आयत। वाह, उमर ने लाया था ईमान सुन के एक आयत। यकीन मानिए ईमान की जान है जैसे कुरान। मुराद जो है कुरान शरीफ जैसे सुनते हैं तो दिलों के जहान बदल जाते हैं, दिलों की कैफियत बदल जाती है। बेशक अभी अभी हमने सुना कि अमेरिका के एक पोप ने ईमान लाया कुरान पढ़कर। माशाल्लाह, ये है कुरान का असर। बेशक, इसी के तहत बनाते हैं मुल्क में कानून। हाँ इसी के तहत बनाते हैं मुल्क में कानून। जहां में आज भी यूं हुक्मरान है कुरान। सुभान अल्लाह, जहां में आज भी यूं हुक्मरान है कुरान। तुम्हारे जहन का तरमीम का न आए ख्याल। अच्छा, तुम्हारे जहन में तरमीम का न आए ख्याल। है लाजवाल खुदा का बयान है कुरान। अल्लाह अकबर, है लाजवाल खुदा का बयान है कुरान। वाह, और ज़ईफ हो न सकेगी कभी कोई आयत। बेशक, ज़ईफ हो न सकेगी कभी कोई आयत। जवां रहेगा जवां था जवान है है कुरान। कुरान, जवां रहेगा जवां था जवान है है कुरान। और ये विषय तारीख की रोशनी में जी, बड़े ही शौक से उस्मान गनी ने दी तरतीब। बेशक, बिल्कुल बड़े ही शौक से तारीखी वाक़या उस्मान है। गनी ने दी तरतीब। वो जानते थे कि उम्मत की जान है कुरान। सुभान अल्लाह, वो जानते थे कि उम्मत की जान है कुरान। इबादत उसकी तलावत है देखना उसका। अच्छा, सिर्फ पढ़ना नहीं देखना भी देखना इबादत। भी इबादत है। बिल्कुल, इबादत उसकी तलावत है देखना उसका।
عبادت اس کی تلاوت ہے، دیکھنا اس کا یوں نیکیوں کا حسین گلستان ہے قرآن، سبحان اللہ، نیکیوں کا حسین گلستان ہے قرآن۔ سبحان اللہ، حروف ایسے ہیں اس میں کہ ہے شفا ان میں، بالکل حق ہے جی، حروف ایسے ہیں کہ ان میں ہے شفا ان میں، حروف ایسے ہیں کہ اس میں ہے شفا ان میں، کلام رب کا نبی کی زبان ہے قرآن، سبحان اللہ، کلام رب کا نبی کی زبان ہے قرآن، واہ اور یہ بھی دیکھیے تاریخ کی روشنی میں جی وہ ہوں گے معتزلہ جی، جو کہے اسے مخلوق، اللہ، وہ ہوں گے معتزلہ جو کہیں اسے مخلوق، ہمارے واسطے رب کا بیان ہے قرآن، بے شک حق ہے جی، ہمارے واسطے رب کا بیان ہے قرآن۔ بہت بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، اور مقدس سماعت فرمائیں۔ جی جی حضرت، ہمیں زلال کے خنجر بھی کاٹ سکتے نہیں، جی جیسا کہ ہم نے کہا تھا قرآن پڑھیے اور سمجھ کے بھی پڑھیے، جی، ہمیں زلال کے خنجر بھی کاٹ سکتے نہیں، ہمیں زلال کے خنجر بھی کاٹ سکتے نہیں، یقین ہے عینی کہ حق کا نشان ہے قرآن، سبحان اللہ، یقین ہے عینی کہ حق کا نشان ہے قرآن، قرار قلب ہے مومن کی جان ہے قرآن، جی ہماری روح ہمارا جہان ہے قرآن۔ سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ آپ کی سبحان سماعت۔ اللہ حضرت، سبحان اللہ۔ ناظرین دیکھیے قرآن پاک کی شان میں کئی ایسے اشعار جو ہے آپ سماعت کر رہے تھے، قرآن شریف اس کے اوپر بڑی تحقیق کی گئی کہ یہ کلام آخر کیا انسان کا کلام ہو سکتا ہے، تحقیق کرنے والے فنا ہو گئے ہیں، لیکن آخری کوئی بھی تحقیق کر لے یہی آخر میں یہی کہتا ہوا نظر آتا ہے کہ یہ کلام انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، بالکل یہ اللہ کا کلام ہے۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں کئی معجزات اللہ نے ہمارے نبی کو عطا فرمائے، جس میں سب سے بڑا معجزہ اگر آپ دیکھنا چاہیں گے وہ قرآن شریف کا معجزہ ہے، جو قیامت کی صبح تک اللہ رب العزت نے دنیا میں محفوظ رکھا ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود خدا لیا ہے۔ بے شک ناظرین پروگرام جو ہے بڑے ہی پیارے انداز میں، خوبصورت انداز میں چل رہا ہے، آپ بھی جو ہے سماعت کر رہے ہیں۔ میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت سے میں خاص طور خواہش کرنا چاہوں گا، چونکہ دوسرے عشرے میں ایک اہم واقعہ، تاریخی واقعہ ہے، حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کا واقعہ، ولادت، اس تعلق سے آپ کوئی ایک منقبت پیش کریں۔ جی انشاءاللہ۔ جی آل رسول امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ جی کی شان بہت ہی اعلیٰ ہے۔ بالکل 15 رمضان میں آپ کا یوم ولادت ہے، جی اس مناسبت سے چند اشعار آپ کی شان میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا جی ہوں۔ حضرت، سماعت فرمائیں۔ نوازش۔ ہیں رشک ذوالفقار حسن بن ابو تراب، اچھا ابو تراب حضرت علی کا نام ہے۔ جی بالکل، ہیں رشک ذوالفقار حسن بن ابو تراب، ذیشان ہو نہار حسن بن ابو تراب، اچھا ماشاءاللہ، سبحان اللہ، ایک در شاہوار حسن بن ابو تراب، جی ایک در شاہوار حسن بن ابو تراب، گلزار مشک بار حسن بن حسن بن ابو تراب، گلزار مشک بار حسن بن ابو تراب، ہے فاطمہ کی آنکھ کا وہ نور دائمی، سبحان اللہ، ہے فاطمہ کی آنکھ کا وہ نور دائمی، سرکار کا قرار سبحان اللہ، حسن بن ابو تراب، سبحان اللہ، سرکار کا قرار حسن بن ابو تراب، تم نے برائے قوم کی ہے صلح ذوفشاں، بہت یہ بڑی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی بھی تھی بے شک، کہ امام حسن صلح کریں گے مسلمانوں کے درمیان۔ جی جی تم نے برائے قوم کی ہے صلح ذوفشاں، ہیں تم پہ سب نثار سبحان اللہ، حسن بن ابو تراب، بے شک، ہیں تم پہ سب نثار حسن بن ابو تراب، اور مومن کے دل کے چین سکون باعث خوشی، سبحان اللہ، مومن کے دل کے چین سکون باعث خوشی، اور دشمنوں پہ خار حسن بن ابو تراب، اور دشمنوں پہ خار حسن بن ابو تراب۔ اور امام حسن کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ سماعت فرمائیں۔ جی جی مقصد تھا ان کی زیست کا بس امن کل جہاں، بے شک، آج بھی امام حسن جیسے لیڈر کی ضرورت ہے ہمیں۔ بے شک، مقصد تھا ان کی زیست کا بس امن کل جہاں، مقصد تھا ان کی زیست کا بس امن کل جہاں، محبوب کردگار حسن بن ابو تراب، کیونکہ ان کا مقصد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہے، بے شک جو بے شک امن کا پیغام بے دینا، شک، بے وہی شک، پیغام آپ کا تھا، بے شک۔ سبحان اللہ۔
मकसद था उनकी जीस्त का बस अमने कुल जहां, जी महबूब किरदगार हसन बिन अबू तुराब। और मक्ता पेश खिदमत है, ये भी हदीस की रोशनी में है जी जी। कि सब जन्नती जवानों के सरदार ऐनी वो, अच्छा, सब जन्नती जवानों के सरदार ऐनी वो जी हैं ऐसे शाहकार हसन हसन बिन अबू तुराब, जी हैं माशा ऐसे शाहकार हसन बिन अबू तुराब, हैं रश्के जुल्फ़कार हसन बिन अबू तुराब, सरकार का करार सुभान अल्लाह हसन बिन अबू तुराब। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक अजब शान है जो कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बीवी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शहज़ादे हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत मोहब्बत किया करते थे। रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे में 15वें रमज़ान को, 15वीं तारीख़ को आपकी विलादत बासआदत हुई थी। इसके ताल्लुक़ से आप जो है कलाम समात फरमा रहे थे। एक बात छोटी सी जहन में आ रही है, मैं नाज़रीन से शेयर करना चाहूँगा। आप इन बुज़ुर्गों के, इन सहाबियों के, इन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के संगत में रहने वालों के अगर आप वाक़यात देखते जाएंगे तो हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने के लिए बड़ी रोशनी मिलती है। हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कभी दस्तरखान पर नहीं बैठा करते थे, जो कि बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ की बात है। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ख़ास कर नौजवान बच्चों और हमारे तमाम नाजरीन में जो बच्चों का तबका है वो इस बात को गौर से सुने। ख़ास कर जब भी दस्तरखान लगता, बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा गौर करती कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके साथ नहीं बैठा करते थे। एक मरतबा आपने बुलाया अपने शहजादे को, इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, और पूछने लगी, ए बेटे क्या मामला है, क्या तुम हमसे नाराज़ हैं जो हमारे साथ दस्तरखान पर नहीं बैठते? इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या ही खूब जवाब इनायत फरमा रहे हैं। आप गौर करें नाजरीन, कैसा अदब इन बुजुर्गों के दिल में अपने वालिदैन का हुआ करता था। वालिदैन का अदब, असातिज़ा का अदब, नबी का अदब, बुजुर्गों का अदब, ये तमाम मामला ही इंसान को कामयाबी की तरफ ले चलते हैं। इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, अम्मी जान मुझे कोई शिकवा नहीं है दस्तरखान पर बैठने के लिए, ना मैं आपसे नाराज़ हूँ, क्योंकि वालिदा से अगर मैं नाराज़ हो जाऊँगा तो मेरी दुनिया भी बर्बाद है और आखिरत भी बर्बाद है। बस मेरे दिल में यह ख्याल आया कि मैं जब भी दस्तरखान पर बैठता हूँ, किसी चीज़ पर मैं हाथ आगे बढ़ाता हूँ, अगर आप भी उस चीज़ की तरफ हाथ आगे बढ़ाएं, मैं आपसे पहले अगर वो चीज़ हासिल कर लूँ तो शायद मैं वालिदा के बेअदबों में शुमार किया जाऊं। इस डर से मैं जो है दस्तरखान पर आपके साथ नहीं बैठा करता हूं। नाजरीन, इन बातों पर गौर करें। हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत की तारीख़ को याद रखें। और मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूं, और ख़ास कर आखिरी बात हमारे मेहमान से मैं ये जानना चाहूँगा, क्योंकि हज़रत आपका ताल्लुक़ उर्दू ज़ुबान से बड़ा गहरा है, शेर व शायरी के से लेकर नस्र से भी लेकर आपका बड़ा ताल्लुक़ गहरा है। तो मैं ये पूछना चाहूँगा नाजरीन के लिए अहम पैगाम आज की नशिस्त से, उर्दू ज़ुबान के ताल्लुक़ से आप क्या कहना चाहेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी बहुत ही अहम सवाल किया है आपने जी जी उर्दू के ताल्लुक़ से। जी हमें एक शेर याद आ रहा है कि उर्दू है जिसका नाम वो हम जानते हैं दाग। अच्छा, उर्दू है जिसका नाम वो हम जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़ुबान की है। वाह। उर्दू हिंदुस्तान की ज़ुबान तो है ही, जी पूरी दुनिया में उर्दू बोली जाती है, उर्दू समझी जाती है। अच्छा, माशाअल्लाह। सऊदी जाइए, दुबई जाइए, ऑस्ट्रेलिया जाइए, अमेरिका जाइए, हर कंट्री में उर्दू बोली जाती है और समझी जाती है। और हाल ही में आपने पेपर में पढ़ा होगा, स्कॉटलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने हाल ही में जब स्पीच दिया, शपथ लिया, तो उन्होंने उर्दू में लिया। अच्छा, माशाअल्लाह। लेकिन अफसोस कि हम हिंदुस्तान के लोग खुद भूल रहे हैं। जहाँ उर्दू पैदा हुई और ख़ुद हिंदुस्तान के लोग जिनकी ज़ुबान उर्दू है, जिनकी मादरी ज़ुबान उर्दू है, वो उर्दू भूलते जा रहे हैं, अपने बच्चों को उर्दू नहीं पढ़ा रहे हैं। मैं एक मिसाल दूँगा, केरला के लोग अंग्रेज़ी मीडियम में पढ़ते हैं, वहाँ के बच्चे अंग्रेज़ी मीडियम पढ़ते हैं, लेकिन उनका बच्चा मलयालम भी पढ़ता है। जी। तो कोई भी जो अपनी मदर टंग है, अपनी मादरी ज़ुबान है, ये अपनी पहचान होती है, अपनी तहजीब होती है। जी। हमें चाहिए अपने बच्चों को उर्दू से रोशनास करें। बिल्कुल। और दूसरी बात यह है कि उर्दू से हमारा मजहबी ताल्लुक़ भी है। जी। अगर आप उर्दू से आप आशना हैं तो मजहबी किताबें पढ़ सकते हैं, अपने ईमान और अक़ीदे की हिफाजत भी कर सकते हैं। बिल्कुल, माशाअल्लाह। और उर्दू एक ऐसी ज़ुबान है
جو سب سے میٹھی زبان کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. یہی وجہ ہے کہ آج غیر لوگ بھی اردو زبان میں شاعری کرتے ہیں, اچھا اردو زبان میں کلام لکھتے ہیں. جی مشاعروں میں دیکھیں غیر مسلم بھی اردو کے اشعار پڑھتے ہیں. جی لیکن کیا بات ہے, ہم ہی اردو سے دور کیوں ہوتے جا رہے ہیں؟ ہمارا طبقہ جو ہے پیچھے نظر آ رہا ہے. یہ آج ضروری ہے کہ ہم اردو کو پھر وہی مقام دیں. جی اس مقام کے لیے مرزا غالی نے محنت کی تھی, جی ہمارے اسلاف نے محنت کی تھی, جی میر تقی نے محنت کی تھی, ڈاکٹر اقبال نے محنت کی تھی. جی ہمیں اپنے اسلاف کی جو وراثت ہے اسے ہمیں سنبھال کے رکھنا ہے, جی باقی رکھنا ہے. جی اسی میں ہماری بھی ترقی ہے, جی ہماری پہچان بنی رہے گی. صرف یہی نہیں بلکہ ہمارے ایمان و عقیدے کی بھی سلامتی رہے گی. جی ماشاء اللہ. یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ لوگ حال ہی میں اخبار میں پڑھ رہے ہوں گے, جی ہماری تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جی تاریخ کو ترمیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے بچے پڑھتے ہیں انگریزی میں یا ہندی میں, جی اور مغل سامراجیہ کو ہی ختم کرنا چاہتے ہیں ہسٹری سے. اچھا اور ایسی صورت میں اگر ہم اردو نہ پڑھیں جی تو ہم خود اردو کے ذریعے جو ہم پڑھا کرتے تھے اپنے اسلاف کی باتیں, تاریخ. جی اپنے اسلاف کی تاریخ, وہ بھی ہم بھولتے جائیں گے. اسی لیے کسی نے کہا ہے اگر کسی قوم کو ختم کرنا ہے کہ زبان کو ختم کرو. اللہ اکبر. اگر ہماری زبان ہی ختم ہوگی ہماری قوم کی پہچان ہی ختم ہو جائے گی. اچھا اس لیے یہ ہمارا اہم فریضہ ہے کہ ہم اردو زندہ رکھیں, اردو کو پڑھیں. دیکھیے ہمارے پاس ایک اور کمزوری ہے, جی ہم لوگ اردو اخبار رسائل خرید کے پڑھنا نہیں چاہتے, جی جی اور یہی ہم لوگ کی ذمہ داری ہے, ہم لوگ کی ذمہ دار ہیں اردو ختم کرنے کی. اللہ اکبر. آج دیکھیے ہندوستان میں کئی اخبار ایسے ہیں جو بند ہو گئے اللہ اللہ. کیونکہ ہم اردو بولتے ہیں کہ ہماری زبان ہے لیکن ہم پڑھتے نہیں ہیں. پڑھتے نہیں. نیا دور ختم ہو گیا, اول نامہ ختم ہو گیا, اور کنور میں بہت سارے میگزین چل رہے تھے, کوئی خرید رہا, کوئی آپ بکتا نہیں, کوئی خریدتا نہیں, کوئی کیوں بیچے گا, کوئی کیوں شائع کرے گا. جی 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 ہمیں وہ پھر سے وہ دور لے کے آنا ہے جی کہ ہم اردو پڑھیں, اردو لکھیں, اور اردو کے تعلق پروگرامات نشر کریں, جی جی مشاعرے کریں, انقلاب کی ضرورت ہے. سیمینار کریں, اور رسالے نکالیں, جی اخبار نکالیں, اور اردو کا کلچر پیدا کریں. جی تب کہ ہماری شناخت قائم رہے گی, ماحول ہمارا ماحول قائم رہے گا, جی جی اور ہمارا ایمان و عقیدہ بھی قائم رہے گا. جی ماشاء اللہ حضرت, بہت ہی جو ہے کئی عمدہ باتوں سے آپ نواز رہے تھے. بے حد شکریہ آپ کا, آپ جو ہے ہمارے پروگرام کے لیے وقت عنایت فرمایا, اور جو ہے بڑی قیمتی باتوں سے, بڑے پیارے کلاموں سے, جو بڑے ہی پیارے کلاموں سے جو ہے ناظرین تک پہنچا رہے تھے, اور ہمارے ناظرین آپ کے کلاموں سے محظوظ ہو رہے تھے. جی میں یہ چاہتا ہوں آخری باتیں بولنا جی جی اس بالکل. پروگرام کے تعلق سے. جی میں پہلی بار آئیڈیل اسکول آیا, جی بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے مدد کیا. جی ماں. اور یہاں جو میں نے ماحول دیکھا, یہاں منتظمین سے ملا, یہاں کے پرنسپل صاحب سے ملا, جی کہ اردو کا کام آئیڈیل اسکول واقعی معنوں میں کر رہا ہے. اچھا ماشاء. یہاں کے بچے اگرچہ انگریزی میڈیم میں پڑھتے ہیں لیکن یہاں کا ایک سبجیکٹ اردو ضرور رہتا ہے. جی جی اور انشاءاللہ آئیڈیل اسکول کے ذریعہ اردو کے مزید کام بھی ہوں گے, سیمینار منعقد ہوں گے, مشاعرے منعقد ہوں گے انشاءاللہ, اور اردو آئیڈیل اسکول کے ذریعہ اردو پروان چڑھے گا. انشاءاللہ. اور کنور جو پرانا ماحول تھا اردو کا ماحول, پھر سے انشاءاللہ دوبارہ وہ ماحول پھر پیدا ہوگا. جی جی ہمیں آئیڈیل اسکول کے منتظمین سے, پرنسپل صاحب سے, اور آج کے ناظم صاحب سے جی کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مدعو کیا, جی شکریہ, اور کچھ بولنے کا موقع عنایت فرمایا, جی اور بہت ہی نیک خواہشات کے ساتھ اللہ حافظ. بے حد شکریہ حضرت آپ کا, جو آپ اپنے خیالات سے ہماری دوسری بات ہماری پوری ٹیم کا ایک خاص کر حوصلہ افزائی فرما رہے تھے. ناظرین دیکھیں, اسی طریقے سے ہمارے استقبال رمضان کے ساتھ بنے رہیں. ایک اور مہمان کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے پروگرام استقبال رمضان کو لے کر. جب تک کے لیے سید طاہر قادری کو اور پوری ہماری استقبال رمضان کی ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منفا فوڈ منفا مالاباری پراٹھا اب آپ کے ریٹیل سٹورز پر دستیاب ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں کہ آپ تمام خیریت سے ہوں گے. میں آئیڈیل اسکول کی طالب علم ہوں. یہ ادارہ کرنول کا قدیم ادارہ ہے
अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल से करनूल की अवाम को तालीम के मैदान में उम्दा खिदमत अंजाम दे रहा है। हमारी स्कूल में दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी फराहम की जा रही है। हमारी स्कूल में 5 मुख्तलिफ ज़ुबानों को फ़ौक़ियत दी जा रही है। हमारी स्कूल में लड़के और लड़कियों को अलहदा तालीम दी जा रही है। हमारी स्कूल में फ़ाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी तालीम दी जा रही है। हमारे स्कूल में ऐसे बहुत से खिदमात हैं जो कि हमारे मुस्तक़बिल संवारने के काम आते हैं। तो देर किस बात की, विज़िट आइडियल इंग्लिश स्कूल ताकि और भी जानकारी हासिल कर सकें और अपने बच्चों का मुस्तक़बिल रोशन कर सकें। शुक्रिया।